بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على معزز السامعین، نعتیہ کلام پیش کرنے کی جسارت اور سعادت حاصل کر رہا ہوں. یہ اشعار ہیں مولانا امام علی دانش کے. اشعار عام فہم ہیں، سمجھنے کی کوشش کریں. خدا کی بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے، خدا کی بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے، رسول اللہ کی سنت کو جو اپنا نہیں سکتے، رسول اللہ کی سنت کو جو اپنا نہیں سکتے، خدا کی بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے. مدینے کے گلی کوچے بسے ہیں جس کی نظروں میں، بسے ہیں جس کی نظروں میں، مدینے کے گلی کوچے، مدینے کے گلی کوچے بسے ہیں جس کی نظروں میں، کسی گلشن کے گل بوٹے اسے بہلا نہیں سکتے، کسی گلشن کے گل بوٹے اسے بہلا نہیں سکتے، ہزاروں بولہب آئے ہزاروں بو جہل آئے، ہزاروں بو جہل آئے، ہزاروں بو لہب آئے، غلامان محمد کو، غلامان محمد کو کبھی بہکا نہیں سکتے، صلی اللہ علیہ وسلم، غلامان محمد کو کبھی بہکا نہیں سکتے، مقرر ہزاروں بو لہب آئے، ہزاروں بو جہل آئے. یہی دور ہے، مسلمانوں کے خلاف ہزاروں بو جہل کھڑے ہیں، ہزاروں بو لہب کھڑے ہیں. اللہ کی ذات سے امید ہے انشاءاللہ غلامان محمد کبھی اپنی ڈگر سے نہیں ہٹیں گے. آمین. ہزاروں بو لہب آئے، ہزاروں بو جہل آئے، غلامان محمد کو کبھی بہکا نہیں سکتے. ابو بکر و عمر عثمان علی کو چھوڑنے والے، ابو بکر و عمر عثمان علی کو چھوڑنے والے، ابو بکر و عمر عثمان علی کو چھوڑنے والے،
نبی کے پاک دامن کی ہوا بھی پا نہیں سکتے، نبی کے پاک دامن کی ہوا بھی پا نہیں سکتے، عرب کے چاند سے اچھا شعر ہے، عرب کے چاند سے نور ہدایت مل گیا جن کو، صلی اللہ علیہ وسلم، عرب کے چاند سے نور ہدایت مل گیا جن کو، وہ باطل کے اندھیروں سے کبھی گھبرا نہیں سکتے، وہ باطل کے اندھیروں سے کبھی گھبرا نہیں سکتے، کمالات نبوت خط مہے حضرت محمد پر، صلی اللہ علیہ وسلم، کمالات نبوت خط مہے حضرت محمد پر، کسی کے پاس جبریل امی اب آ نہیں سکتے، کسی کے پاس جبریل امی اب آ نہیں سکتے، کمالات نبوت خط مہے حضرت محمد پر، کسی کے پاس جبریل امی اب آ نہیں سکتے، امام الانبیاء معراج کی شب اس جگہ پہنچے، امام الانبیاء معراج کی شب اس جگہ پہنچے، جہاں روح الامی جیسے ملک بھی جا نہیں سکتے، جہاں روح الامی جیسے ملک بھی جا نہیں سکتے، آخری شعر سماعت کریں اور بہت اچھا شعر، رسول اللہ سے جن کو محبت ہے عقیدت ہے، رسول اللہ سے جن کو محبت ہے عقیدت ہے، وہ ان کے حکم کو دانش کبھی ٹھکرا نہیں سکتے، وہ ان کے حکم کو دانش کبھی ٹھکرا نہیں سکتے، خدا کی بندگی کا لطف ہرگز پا نہیں سکتے، رسول اللہ کی سنت کو جو اپنا نہیں